बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। गुलाम हैदर खोखर उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। नाजरीन, मुस्लिम लीग नून के सरबराह नवाज शरीफ ने वतन वापसी के बाद बलूचिस्तान का पहला दौरा किया है और बाप पार्टी समेत अहम रहनुमाओं को मुस्लिम लीग नून में शमूलियत कराई है। बाप पार्टी के हवाले से माजी में नवाज शरीफ, उसकी बेटी मरियम नवाज क्या राय रखते थे, किन अल्फाज के साथ उनको पुकारते थे, तो उस हवाले से और मुल्क की मजमूई सूरत हाल पर और अरशद शरीफ पे, शहीद अरशद शरीफ जो हमारे दोस्त सहाफ़ी, उसके हवाले से कोई बातचीत आपके साथ मुख्तसर करनी है। तो उससे पहले जितने भी मेहरबान दोस्त नाजरीन जो मेरे इस वीला को फेसबुक पर, यूट्यूब पर फॉलो कर रहे हैं, उन सब से रिक्वेस्ट है कि आप इसको लाइक भी कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कीजिए और कमेंट्स ज़रूर देना अपने भेजा करें। तो उन कमेंट्स पर मैं अपनी राय आपको जवाब भी देता हूँ और उसकी रहनुमाई भी लेता हूँ। तो नाजरीन, बात यह है कि नवाज शरीफ ने बलूचिस्तान कोटिया का दौरा किया है। उसके साथ शहबाज शरीफ भी थे, उसकी बेटी नवाज शरीफ की मरियम नवाज और दीगर अहम रहनुमा थे। तो नवाज शरीफ ने बाप पार्टी के अहम रहनुमाओं को, जिसमें जाम कमाल है, खालिद मंगसी है, इस तरह दीगर रहनुमा को शामिल कराया गया है। और ऐसे भी लोग हैं जो माजी में नवाज लीग में रहे हैं, बाद में फिर जो है दूसरी पार्टियों में भी चले गए थे, फिर बाप पार्टी बनी है, तो उन सबको शामिल किया है। लेकिन नवाज शरीफ माजी में जो बाप पार्टी के हवाले से अपनी जो एक उसके हवाले से क्या इजहार, क्या ज़बान इस्तेमाल करते रहे हैं, इवन मरियम नवाज ने बाप पार्टी के अल्फाज के हवाले से क्या अल्फाज इस्तेमाल, पहले आप मरियम नवाज की ये वीडियो सुने, फिर मैं आपसे बात करता हूँ। रातों रात बाप या माँ के नाम से एक पार्टी बनती है और वो एक बच्चे को जन्म देती है और अगले दिन वही बच्चा वजीर आला की कुर्सी पे बिठा दिया जाता है। शेम शेम शेम। तो नाज़रीन, अभी आपने मरियम नवाज का सुना कि जिस तरह उसने कहा है कि एक रात में बाप भी बन जाता है, बच्चा भी पैदा होता है, फिर उस बच्चे को वजीर आला की कुर्सी पर बिठाया जाता है। इस तरह के अल्फाज एक्चुअली वो ये हुआ था कि 2018 में आप लोगों को पता होगा कि जब पीटीआई की हुकूमत बनी थी, तो उसके बाद चेयरमैन सेनेट के इंतखाबात और डिप्टी चेयरमैन के इंतखाबात में जो है वो सादिक संजरानी और पीपल्स पार्टी के सलीम मांडलीवाला का इंतखाब होना था डिप्टी चेयरमैन के लिए। तो उस वक्त पीपल्स पार्टी ने और पीटीआई ने, बाप ने मिलकर एक इत्तेहाद किया था, जिसके बिना पर सादिक संजरानी चेयरमैन हुआ था, सलीम मांडलीवाला डिप्टी चेयरमैन हुआ था पीपल्स पार्टी की टिकट पे। तो उसके बाद नवाज शरीफ, मरियम नवाज ने बाप पार्टी के लिए बहुत से सख्त अल्फाज इस्तेमाल। उस वक्त हासिल बिजंजो को जो शिकस्त आई थी, तो उसके हवाले से फिर एक माहौल कशीदा हो गया था। और आप लोगों को पता है बाद में फिर जिस तरह सादिक संजरानी चेयरमैन सेनेट के खिलाफ अदम एतमाद आया, फिर वो नाकाम भी हुआ, जबकि पीडीएम और पीपल्स पार्टी समेत सबको मेजॉरिटी थी। तो उस वक्त भी ये कहा जा रहा था कि इसके बावजूद सादिक संजरानी को कौन बचा रहा है। ज़ाहिर जनरल आईएसआई के उस वक्त के डीजी जनरल फैज़ हमीद का भी नाम लिया जाता था। लेकिन नवाज शरीफ वालों ने बाप पार्टी को इतना, मैंने ऐसे ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए जो मैं यहाँ पे बयान नहीं कर सकता। लेकिन आज उन जो है बाप पार्टी में इतनी क्या खुसूसियत हो गई है जिनको ये शामिल किया जा रहा है, और उनको उसके साथ बाकी बलूचिस्तान के ठीक है कौम परस्त रहनुमा जान जमाली, अभी जान जमाली खुद मुस्लिम लीग नून का हिस्सा रह चुके हैं, बाद में फिर काफ लीग में भी चले गए थे जनरल परवेज मुशर्रफ के दौर में। इस तरह जो है लश्करी रेसानी पीपल्स पार्टी में भी रहे, फिर मुस्लिम लीग नून में भी रहे, फिर वो भी अलहदा हो गए थे। उसका भाई असलम रेसानी जो चीफ मिनिस्टर रहे हैं बलूचिस्तान के पीपल्स पार्टी के दौर में 2008 में, उसको भी दावत दी गई। और तकरीबन ये भी बात आ रही है कि कंफर्म हो रही है कि
وہ بھی یہ شامل ہو رہے ہیں. تو اس طرح پیپلز پارٹی کو بھی ناراضگی ہو رہی ہے، اور پیپلز پارٹی کی قیادت بلاول بھٹو زرداری نے تو باقاعدہ نواز شریف کے اوپر تنقید بھی کی ہے، اور اس حوالے سے کہا ہے کہ نواز شریف کو اپنے کندھوں پر جو ہے نا یہ سیاست کرنی چاہیے، الیکشن میں حصہ لینا چاہیے، نہ کہ کسی اور کے کندھے استعمال کر. تو بات یہ ہے کہ یہ سیاستدانوں کا تو یہ وتیرہ ہے میرے خیال میں، کیونکہ سیاستدان اگر تو یہ اصول پرست ہوتے تو مجھے یہاں پہ محترمہ بے نظیر بھٹو اور نواز شریف کا میثاق جمہوریت کا جو ایگریمنٹ ہوا تھا، جو سائن ہوا تھا لنڈن میں، وہ یاد آ رہا ہے، جس میں یہ طے تھا کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون نے ایک دوسرے کے جو لوٹے، جو سیاسی لوٹے تھے، ان رہنماؤں کو بھی نہیں لیں گے، اور ایون دوسری پارٹیوں کے رہنما جو سیاسی وفاد یہاں چینج کر کے جن کو لوٹا کہا جاتا ہے ان کو بھی شامل نہیں. لیکن محترمہ بے نظیر بھٹو آپ کو پتا ہے 2007 میں دسمبر کو جب شہید ہو گئی تھی، اس کے بعد پیپلز پارٹی کی 2008 میں حکومت بنی، لیکن پیپلز پارٹی کی حکومت کے خلاف یہی نواز شریف تھا جو سپریم کورٹ میں کالا کوٹ پہن کے گیا. بعد میں پھر اس نے کیا الفاظ استعمال کرتے رہے ہیں، نواز شریف آصف زرداری کے بارے میں کیا کہتے رہے، یہ سب ویڈیو شہباز شریف کیا کہتا رہا، اس کے جواب میں پھر نواز آصف زرداری، بلاول بھٹو جو ہے ان لوگوں نے بھی ان کے اوپر جو ہے الزام تراشی بھی کی، بیان باز. جیسے آج کل بلاول بھٹو جلسوں میں اور پریس کانفرنسوں میں جس طرح وہ نون کے اوپر تیر چلا رہے ہیں، زبانی تیر میں کہہ رہا ہوں، تو چلا رہے ہیں، الزام لگا رہے ہیں کہ ان کو فیسلیٹیٹ بھی کیا جا رہا ہے، سب کچھ ان کے لیے گراؤنڈ ہے، باقی سیاسی پارٹیوں کو جیسے محدود کیا جا رہا ہے. لیکن اس کے باوجود بلاول کا دعویٰ ہے کہ وہ اگلا وزیر اعظم خود بن جائے گا. یہ تو مرحلہ بعد کی بات ہے. لیکن ناظرین میں یہاں پہ ایک آپ سے جو مختصراً یہ بات شیئر کرتا ہوں کہ اب ملک کے اندر انتخابات کے حوالے سے چلو یہ تو ہے کہ فیبروری کے پہلے ہفتے میں 8 فیبروری کا یہ ڈیٹ اناؤنس ہے، لیکن ابھی تک الیکشن کا شیڈول جیسے میں نے پہلے بھی آپ لوگوں سے بات کی ہے کہ وہ اس کا بھی شیڈول نہیں ہے. لیکن ابھی سے ایک اور بات ڈسکس میڈیا پر اینکرز باقی جگہوں پہ یہ بحث شروع ہو گئی کہ نواز شریف اگر اگلا وزیر اعظم چوتھی مرتبہ بن جاتا ہے تو کیا اپنی مدت پوری کرے گا، اپنی مدت 5 سال کر پائے گا یا نہیں کر پائے گا. یہ ابھی سے بحث چل رہی ہے. اور یہاں پر یہ بھی باتیں ہو رہی کہ کوئی کہتا ہے کہ 15 مہینے، کوئی کہتا ہے 12 مہینے، کوئی کہتا ہے 2 سال، کوئی کہتا ہے 2.5 سال. اس سے زیادہ کوئی، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ نواز شریف اپنی عادتوں سے باز نہیں. عادتوں کا مقصد ہے وہ پھر وہی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ماضی کی طرح لڑائی جھگڑا، سیاسی جماعتوں کے ساتھ بھی جھگڑا، پھر آئینی اداروں کے ساتھ، جیسے ماضی میں سپریم کورٹ پہ بھی نواز شریف نے حملہ کرایا تھا. تو اس طرح کہتے ہیں کہ وہ نواز شریف ایسے اقدامات کرے گا جس سے پھر ایک تلخی پیدا ہوگی، اور اس طرح پھر وہ جو ہے نا اس کو نکالا ہے ابھی سے. حالانکہ ابھی ایسا کوئی ماحول بھی نہیں. اور بلکہ یہ تو ایک طرف تو یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اس مرتبہ نواز شریف ماضی کی نسبت کافی جو ہے ایک تجربے کار بن کے سیاسی طور پہ ملک میں آئے ہیں، اور اس سے توقع کی جا رہی ہے کہ اب وہ ماضی والا نواز شریف نہیں ہوگا. لیکن دیکھنا ہے کہ نواز شریف ماضی والا ہوتا ہے یا جو اب تبدیل ہو کے آیا نواز شریف وہ ہے. تو ناظرین دوسری بات جو ہے کہ پچھلے دنوں بہت مشہور اینکر ہیں، بڑا نام ہے محمد مالک، اپنے پروگرام میں اس نے ایک انکشاف کیا ہے کہ آنے والے ہفتے ڈیڑھ میں جو ہے شہید ارشد شریف جو ہمارے دوست صحافی اور بڑا نام تھے جس کو کینیا میں شہید کیا گیا تھا، اس کے حوالے سے کینیا حکومت پاکستان حکومت کے ساتھ کوئی اپنے جو واقعے کے حوالے سے کوئی رپورٹ شیئر کرنے والے ہیں. اب دیکھنا ہے کہ اس میں کیا چیزیں ہیں، کیا ارشد شریف کو کن جو ہے نا ان خفیہ طاقتوں نے یا خفیہ ہاتھوں نے جس طرح اس کو شہید کیا ہے، کون ہو سکتے ہیں کینیا کے ایسے کون سے عناصر ہیں جن لوگوں نے یہ اس واقعے میں ملوث رہے. تو ایک ہوپ تو یہی ہے کہ ایک چیز کم سے کم سامنے آ جائے گی تو پاکستانی قوم کو اور صحافیوں کو اس حوالے سے کم پتہ چل جائے گا، ایک چیز سامنے آئے گی کہ اس کے پیچھے کون سے ہاتھ ہو سکتے. ناظرین آج کے لیے اتنا، کل پھر کسی اور موضوع کے ساتھ آپ لوگوں سے بات کروں گا. تو جب تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.
ہو